العقد والحل، الأول نظم المنثور والثاني نصر المنظوم. فالأول نحو والظلم من شيم النفوس، فإن تجد ذا عفة فلعلة لا يظلم. عقد فيه قول حكيم الظلم من طباع النفس، وإنما يصدها عنه إحدى علتين: دينية وهي خوف المعاد، ودنيوية وهي خوف العقاب الدنيوي. العقد والحل، عقد کا معنی ہے باندھنا، والحل حل کا معنی ہے کھولنا. تو یاد رکھیے یہ دو الگ الگ چیزیں ہیں، ایک دوسرے کے مقابل ہیں. اور عقد کہتے ہیں کہ نثر ہو، نثر بھائی یعنی کلام منثور جو ہے اس کو منظوم کر دینا، نظم بنا دینا، اسے کون سی صورت دے دینا، اشعار کی صورت دے دینا عام کلام کو، اس کو کہتے ہیں عقد. تو دیکھیے یعنی باندھنا، عام کلام کو کس صورت میں باندھ دیا گیا، شعر کی صورت میں باندھ دیا گیا. اور حل اس کا عکس ہے بھائی، حل کا معنی کھولنا، کھولنا یعنی ایک بات جو شعر میں کہی گئی تھی اس کو کھول کر نثر کی صورت میں بیان کر دینا. بھائی بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ العقد والحل، الاول نظم المنثور. اول یعنی عقد جو ہے وہ نظم المنثور، وہ منثور کلام کو منظوم کرنا ہے. والثانی نثر المنظومی، اور دوسرا یعنی حل جو ہے وہ نثر المنظومی، منظوم کو منصور کر دینا، نثر بنا دینا اسے. فل اول، پہلے کی مثال نحو، پہلا یعنی عقد جس میں کیا کیا گیا، نثر کو اس میں بدل دیا گیا، نظم میں پرو دیا گیا. والظلم من شیم النفوس فإن تجد ضعیفة فلعلة لا يظلم. والظلم من شیم النفوس، شیم جمع ہے شیمتن کی، اور شیمتن کہتے ہیں عادت کو اور خصلت کو. والظلم من شیم النفوس، اور ظلم کرنا یہ نفسوں کی طبیعت میں سے ہے، ظلم کرنا نفسوں کی طبیعت میں سے ہے. فَإِن تَجِدْ ذَا عِفَّةٍ، پس اگر تو پائے کسی عفت والے کو، عفت کہتے ہیں پاک دامنی کو، تو ذَا عِفَّةٍ پاک دامنی والا یعنی پاک دامن. فَإِن تَجِدْ ذَا عِفَّةٍ، اگر تو کسی کو پاک دامن پائے یعنی اگر کسی کا دامن ظلم سے پاک ہو. فَلِعِلَّةٍ لَا يَظْلِمُ، علت کہتے ہیں سبب کو بھائی، فَلِعِلَّةٍ لَا يَظْلِمُ، تو کسی علت کی وجہ سے، کسی سبب کی وجہ سے، لا يظلم وہ ظلم نہیں کرتا ہوگا. وَالظُّلْمُ مِنْ شِيَمِ النُّفُوسِ فَإِن تَجِدْ ضَاعِفَةٍ فَلِعِلَّةٍ لَا يَظْلِمُ، اور ظلم کرنا جو ہے نفسوں کی طبیعت میں سے ہے، اگر تو کسی کو پاک دامن پائے یعنی اس کو پائے کہ وہ ظلم نہیں کرتا ہے، فَلِعِلَّةٍ لَا يَظْلِمُ، تو کسی سبب کی وجہ سے وہ ظلم نہیں کرتا ہوگا. عُقِدَ فِيهِ قَوْلُ حَكِيمٍ، باندھا گیا ہے یعنی عقد کیا گیا ہے اس کے اندر ایک دانا شخص کے قول کو، اور وہ یہ قول ہے بھائی، الظلم من طباع النفس، کسی دانا شخص نے یہ کہا تھا، الظلم من طباع النفس، کہ ظلم کرنا جو ہے نفسوں کی طبیعت میں سے ہے، نفسوں کی طبیعتوں میں سے ہے. طباع جمع ہے طبع کی بھائی، کہ نفسوں کی طبیعتوں میں سے ہے. وَإِنَّمَا يَصُدُّهَا عَنْهُ إِحْدَى عِلَّتَيْنِ، صد یا صدو کے معنی ہوتے ہیں روکنے کے. وَإِنَّمَا يَصُدُّهَا عَنْهُ، کہ روکتا ہے نفس کو، عَنْهُ کس سے، ظلم سے. احدا علتیں، دو علتوں میں سے کوئی ایک، تو کسی دانا شخص نے یہ کہا تھا کہ ظلم کرنا نفسوں کی طبیعتوں میں سے ہے، اور ظلم سے نفس کو دو چیزوں میں سے، دو سببوں میں سے کوئی ایک روکتی ہے،
دینیتن، ایک سبب تو کیا ہے؟ دینی ہے. وہی خوف المعاد، اور یہ اور وہ آخرت کا خوف ہے. وہ دنیاویتن، اور دوسرا سبب کیا ہے؟ دنیاوی ہے. وہی خوف العقاب الدنیاوی، اور وہ دنیاوی سزا کا خوف ہے کہ دنیا میں مجھے سزا وغیرہ ملے گی، اور تو اس وجہ سے وہ ظلم سے رک جاتا ہے. تو کسی دانا شخص نے یہ کہا تھا کہ ظلم کرنا یہ نفسوں کی طبیعتوں میں سے ہے، اور دو سببوں میں سے کوئی ایک سبب جو ہے انسان کو اور نفس کو روکتا ہے، ایک دینی سبب ہے اور ایک دنیاوی ہے. دینی سبب وہ آخرت کا خوف ہے، اس کی وجہ سے بعض لوگ ظلم سے رک جاتے ہیں، اور ایک سبب دنیاوی ہے اور وہ دنیاوی سزا کا خوف ہے کہ دنیاوی سزا کے خوف کی وجہ سے بعض لوگ ظلم سے رک جاتے ہیں، ورنہ ظلم نفسوں کی طبیعتوں میں سے ہے. تو اسی بات کو وہ اس شاعر نے اشعار کی صورت میں ذکر کر دیا کہ والظلم من شیم النفوس بھائی. تو دیکھیے عام منصور کلام کو کیا کر دیا؟ منظوم کر دیا، اس کو عقد کہتے ہیں. والثانی، اور دوسرا جو ہے جس میں کیا ہے؟ حل ہے، یعنی شعر کو کھول کر نثر کی صورت میں بیان کرنا. نحو قولہ، جیسے کسی شخص کا یہ قول ہے، العیادت سنۃ مأجورۃ ومکرمۃ مأسورۃ، کہ عیادت کرنا یعنی کسی مریض کی عیادت کے لیے جانا، سنۃ مأجورۃ، ایسی سنت ہے جس پر اجر دیا جاتا ہے. ومکرمۃ مأسورۃ، مکرمہ کہتے ہیں قابل قدر کام بھائی، اور ایسا قابل قدر کام ہے مأسورت، جو منقول ہے یعنی جو بزرگوں سے نقل ہوتا چلا آیا ہے. وَمَعَ هَذَا، اور باوجود اس کے، فَنَحْنُ الْمَرْضَى، مَرْضَى جمع ہے مریض کی، فَنَحْنُ الْمَرْضَى، اور باوجود اس کے تو ہم ہی مریض ہیں. وَنَحْنُ الْعَوَّادُ، اور ہم ہی عیادت کرنے والے ہیں. وَكُلُّ وِدَادٍ لَا يَدُومُ فَلَيْسَ بِوِدَادٍ، وداد وہی ودن محبت کو کہتے ہیں بھائی، وداد. وَكُلُّ وِدَادٍ، اور ہر ایسی محبت، لا يَدُومُ، جو دائمی نہ ہو، جو ہمیشہ نہ ہو، فَلَيْسَ بِوِدَادٍ، تو وہ محبت نہیں ہے. وہ محبت جو ہمیشہ نہ رہے وہ محبت نہیں ہے. تو دیکھیے یہ کسی شخص نے یہ قول کیا کہ عیادت یہ ایسی سنت ہے جس پر اجر دیا جاتا ہے، اور ایسا قابل قدر کام ہے جو اسی طرح بزرگوں سے منقول ہوتا چلا آیا ہے، اور اس کے باوجود ہم ہی مریض ہیں، اور ہم ہی کیا کرتے ہیں، ہم مریض ہیں، دوسروں کو عیادت کرنی چاہیے لیکن ہم ہی مریض ہوتے ہیں، اور عیادت بھی کون کرتا ہے، ہمیں ہی کرنا پڑتی ہے. اور ہر ایسی محبت جو دائمی نہ ہو وہ محبت ہی نہیں ہے بھائی. تو یہ اس میں حل ہے، اس میں کھول دیا، نثر بنا دیا اس قائل کو، جو اس قول کو، یہ جو آگے کسی شخص نے قول کیا. تو کہتے ہیں وَحُلَّ فِيهِ قَوْلُ الْقَائِلِ، اور اس میں کھولا گیا اس قائل کے قول کو، اِذَا مَرِضْنَا أَتَيْنَاكُمْ نَعُودُكُمْ وَتُذْنِبُونَ فَنَأْتِيكُمْ وَنَعْتَذِرُ. اِذَا مَرِضْنَا، شاعر کہتا ہے جب ہم بیمار ہوتے ہیں، اتیناکم، تو ہم تمہارے پاس آتے ہیں، نعودکم، تمہاری عیادت کرتے ہیں. جب ہم مریض ہوتے ہیں تو بجائے اس کے کہ تم آ کر ہماری عیادت کرو، پھر بھی ہم ہی آ کر کیا کرتے ہیں، تمہاری عیادت کرتے ہیں. وتذنبون، اور تم گناہ کرتے ہو یعنی جرم کرتے ہو، تو جرم تم نے کیا ہے، تمہیں آ کر معذرت کرنی چاہیے، لیکن فنعتیکم، ہم تمہارے پاس آتے ہیں، ونعتذر، اور عذر بیان کرتے ہیں بھائی، معذرت کرتے ہیں. تو کہتا ہے جب ہم بیمار ہوتے ہیں تو تمہارے پاس آتے ہیں اور تمہاری عیادت کرتے ہیں، اور تم گناہ کرتے تو ہم تمہارے پاس آتے ہیں اور معذرت کرتے ہیں. تو دیکھیے یہ وہی اسی قول کو پچھلے کلام کے اندر کھول دیا گیا تھا، کہ اس میں بھی شاعر نے یہی بات کہی بھائی کہ عیادت بھی ہم کرتے ہیں اور معذرتیں بھی ہم کرتے ہیں، تو محبت صرف ہماری جانب سے ہے، معلوم ہوا تمہاری طرف سے محبت نہیں، اور جو محبت دائمی نہیں وہ دراصل محبت ہی نہیں ہے بھائی. اگلی سند دیکھیے، التلمیح، التلمیح ہوا ان یشیر المتکلم فی کلامہ لآیت او حدیث او شعر مشہور او مثل سائر او قصت.
تلمیح اس کو کہتے ہیں بھائی کہ متکلم اپنے کلام میں کسی آیت یا حدیث یا مشہور شعر یا مشہور ضرب المثل یا کسی قصے کی طرف اشارہ کرتا ہے. کیا کرتا ہے؟ اس قصے کی طرف یا اس حدیث کی طرف یا آیت کی طرف یا کسی اور شعر وغیرہ کی طرف وہ اشارہ کرتا ہے. تو کہتے ہیں التلمیح ہوا ان یشیر المتکلم فی کلامہ, وہ یہ کہ اشارہ کرے متکلم اپنے کلام میں, لآیت کسی آیت کی طرف, او حدیث یا حدیث کی طرف, او شعر مشہور یا کسی مشہور شعر کی طرف, او مثل سائر, سائر کا معنی بھی مشہور بھائی, او مثل سائر یا کسی مشہور ضرب المثل کی طرف, او قصت یا کسی قصے کی طرف, کا قول ہی جیسے ایک شاعر کا قول ہے لعمر معرم ضائع والنار تلتضی ارق و احفا منک فی ساعت الکربی. تو آگے دیکھیے کتاب پر ہی اشارہ الی البیت المشہوری, اس میں اشارہ کیا ہے شاعر نے اس مشہور شعر کی طرف, وہ ہوا اور وہ یہ ہے المستجیر بعمر عند قربتہ کالمستجیر من الرمضاء بالنار. یہ مشہور, یہ شعر مشہور و معروف ہے بھائی. تو اوپر والے شعر میں اس شعر مشہور شعر کی طرف اشارہ کیا گیا ہے. پہلے اس شعر کا ترجمہ سمجھ لیجئے. المستجیر بعمر, استجارہ کے معنی ہوتے ہیں پناہ پکڑنا بھائی, کسی سے حفاظت طلب کرنا. المستجیر بعمر, عمر سے پناہ طلب کرنے والا, عند قربتہ, قرب کہتے ہیں غم کو بھائی, تکلیف کو, عند قربتہ اپنے غم کے وقت, اپنی تکلیف کے وقت. کل مستجیر یہ اسی شخص کی طرح ہے جو پناہ پکڑنے والا ہو, مینا رمضاء, رمضاء کہتے ہیں تپتی ہوئی زمین, دھوپ کی وجہ سے تپتی ہوئی زمین جس پر پاؤں جلتے ہوں بھائی, جیسے کہ دھوپ کی وجہ سے تپتی ہوئی زمین سے کوئی پناہ طلب کرتا ہے بن ناری, آگ کی. کس کی پناہ طلب کرتا ہے؟ آگ کی. کوئی شخص چل رہا ہے اور وہ زمین بے انتہا گرم ہے اور اس پر اس کے پاؤں جل رہے ہیں سخت, اب وہ کوئی پناہ اس کو نہیں ملتی, وہ آگ سے پناہ طلب کرتا ہے کہ میرے پاؤں جل رہے ہیں مجھے ذرا بچا لو. تو اب آپ خود دیکھیے اس کا کیا انجام ہوگا, وہ زمین اس کے لیے زیادہ تکلیف کا باعث ہے یا وہ آگ زیادہ تکلیف کا باعث ہوگی؟ آگ زیادہ تکلیف کا باعث ہوگی, وہ تو اس کو جلا کر ختم کر دے گی, یہاں تو صرف پاؤں جل رہے تھے اور آگ تو اس کو بالکل جلا دے گی. سمجھ میں آیا؟ تو یہ عمر جو تھا, یہ عمر ابن حارث, یہ بڑا مشہور و معروف شعر ہے عرب میں بھائی. یہ شخص اپنی ظلم اور سنگ دلی کے اندر ضرب المثل بن گیا بھائی. یہ واقعہ پہلے میں ذکر کر چکا ہوں, یہ میری کتاب میں صفحہ نمبر 31 پر یہ تعجیز کی مثال آیا تھا بھائی, تعجیز کی, الکلام علی الانشاء کے باب میں. یا لبکرین انشرو لی قلیبن, یا لبکرین این الفرار, اس پر وہ واقعہ میں نے بیان کیا تھا کہ عرب کا قبیلہ ربیعہ جو ہے بڑا قبیلہ تھا اور اس کی شاخیں تھیں پھر نیچے بنو بکر, بنو شیبان, بنو تغلب وغیرہ بھائی, ان کے درمیان 40 سال تک جنگ ہوئی بھائی, 40 سال تک جنگ ہوئی. اور اس کا واقعہ یوں پیش آیا تھا, تو یہ جو بنو تغلب وغیرہ کا جو سردار تھا قلیب نام کا ایک شخص تھا بھائی, اور میں نے آپ کو بتلایا تھا یہ بڑا ہی سرکش, ظالم اور جابر انسان تھا. اتنا سرکش انسان تھا کہ اپنے اونٹوں کے چرنے کے لیے جس چراگاہ کا انتخاب کر لیتا تھا اس چراگاہ میں کسی اور کو اپنے اونٹ چرانے کی اجازت نہیں ہوتی تھی بھائی, کہ یہ ہمارے سردار کے اونٹ چرانے کی جگہ ہے, یا کسی کا اونٹ بھی نہیں آ سکتا بھائی گھاس وغیرہ کھانے کے لیے بھائی. تو وہ اس نے, اس کی چراگاہ میں وہ ایک عورت جو تھی بسوس نام کی, اس کی اونٹنی چلی گئی اور وہاں کوئی پرندے کا گھونسلہ تھا, اس کو گھونسلے کو اس اونٹنی نے خراب کر دیا, اس کے قدموں تلے آیا اور اس کے انڈے وغیرہ بھی ٹوٹ گئے. قلیب کو نے بعد میں دیکھا
کہ اس پرندے کا گھونسلہ خراب ہوا ہوا ہے اور انڈے وغیرہ ٹوٹ گئے ہیں، بالکل ضائع کر دیا سارا کچھ، اس کو بڑا غصہ چڑھا کہ یہ کیسے میرے علاقے کے اندر، میری چراگاہ کے اندر یہ اونٹنی آ گئی۔ چنانچہ اس نے اپنے غلاموں کو حکم دیا کہ اس اونٹنی کے بچے کو قتل کر دو اور اس کے تھنوں پر تیر اور نیزے مارو۔ غلاموں نے ایسا ہی کیا، چنانچہ اونٹنی زخمی ہوئی اور چیختی چلاتی ہوئی واپس گھر پہنچی کہ تھنوں سے دودھ بھی بہہ رہا ہے اور خون بھی بہہ رہا ہے۔ وہ بسوس نامی بڑھیا نے اپنی اونٹنی کا یہ حال دیکھا تو اس نے چیخنا چلانا شروع کر دیا اور ایسا واویلا مچایا کہ اس کا بھانجا جساس نام کا بھانجا جو تھا، اس نے کہا کہ تم فکر نہ کرو، میں تمہارا بدلہ لوں گا۔ چنانچہ وہ پھر تاک میں رہنے لگا کلیب کی، اور یہ کلیب جو تھا یہ اس کا بہنوئی بھی تھا۔ بھائی کلیب کیا تھا؟ جساس کا بہنوئی بھی تھا، یعنی اس کی بہن کی اس سے شادی ہوئی تھی، اور پھر اس کو موقع ملا، کلیب کہیں باہر نکلا تنہا تھا تو اس نے اس کو نیزہ مارا اور وہ زخمی ہو کر زمین پر گر پڑا، اور اب زخمی زمین پر گرا ہوا ہے اور وہ موت کا وقت اس کے قریب آ گیا، اسے شدید پیاس لگی ہوئی ہے، وہ پانی مانگ رہا ہے۔ تو یہ جساس اس کے قریب پہنچا، اس نے پانی طلب کیا کہ مجھے کچھ پانی دے دو۔ تو جساس کہنے لگا پانی تو بہت پیچھے رہ گیا ہے، چنانچہ اس کو اسی حالت میں چھوڑ کر آ گیا۔ یہ ابھی بھی موت کی کشمکش میں مبتلا ہے کہ وہاں سے عمر ابن حارث، یہ جو اس شخص جس کا ذکر شعر میں آیا، یہ وہاں سے گزرا بھائی، تو اس کے پاس سے گزرا تو کلیب نے اس سے پکارا اور کہا کہ تھوڑا سا پانی مجھے دے دو، مجھے سخت پیاس لگی ہے۔ تو اب دیکھیے اس تکلیف کے عالم میں نیزہ اس کو لگا ہوا ہے، خون بہ رہا ہے، بالکل مرنے والا ہے، اور اس حالت میں اس نے اس سے پانی کا سوال کیا تو عمر نے بجائے اس کے کہ اس کی مدد وغیرہ کچھ کرتا پانی دیتا، عمر نے فوراً تلوار نکالی اور اس کو قتل کر دیا۔ بھائی تو یہ اتنا سنگدل آدمی تھا، تو یہ بات پورے عرب میں مشہور ہو گئی کہ اتنا سنگدل آدمی، بھائی دوسرا بالکل مر رہا ہے، خون بہ رہا ہے، اور یہ اس کو اور اس سے پانی طلب کرتا ہے اور یہ بجائے پانی پلانے کے اس کو قتل کر دیتا ہے۔ تو یہ سنگدلی اور ظلم کے اندر ضرب المثل بن گیا بھائی۔ تو اس پر یہ شاعر نے، کسی نے یہ شعر کہا، یہ دوسرا شعر ہے، المستجیر بعمرین، عمر سے پناہ طلب کرنے والا، عند قربتی ہی اپنے غم کے وقت، کل مستجیر من الرمضاء بالنار، اس شخص کی طرح ہے جو پناہ پکڑنے والا ہو، من الرمضاء تپتی ہوئی زمین سے، کس کی پناہ پکڑنے والا ہو، بالنار آگ کی، یہ اسی طرح ہے۔ سمجھ میں آیا؟ اب معنی سمجھ میں آ گیا بھائی، جیسے تپتی ہوئی زمین سے بچنے کے لیے کوئی آگ کی پناہ طلب کرے، آگ سے پناہ چاہے، تو عمر سے پناہ لینا بھی اسی طرح ہے، یہ بھی بجائے تکلیف دور کرنے کے لیے، بجائے تکلیف دور کرنے کے اس سے بھی بڑھ کر کیا کرے گا، تکلیف اور مصیبت کا باعث بنے گا بھائی۔ تو یہ مشہور شعر تھا، تو یہ پہلے شاعر نے اسی کی طرف اپنے شعر میں اشارہ کیا ہے۔ اب آئیے پہلے شعر پر بھائی، کا قول ہی، جیسے ایک شاعر کا قول ہے، لعمر مع الرمضاء والنار تلتغي ارق واحفى منك في ساعة الكرب، لعمر، البتہ عمر جو ہے، مع الرمضاء تپتی ہوئی زمین کے ساتھ، والنار، اس کا عطف چاہے عمر پر کر لیں اور چاہے اس کا عطف رمضاء پر کر لیں، دونوں صورتوں میں ترکیب صحیح ہے بھائی۔ اگر اس کا عطف رمضاء پر کریں گے تو ون ناری مجرور پڑیں گے، اور اگر اس کا عطف عمر پر کریں تو مرفوع پڑیں گے۔ تو دیکھیے دونوں طرح ہم ترجمہ کر لیتے ہیں، لعمر مع الرمضاء ون نار تلتزی، التزا یلتزی کے معنی ہوتا ہے بھڑکنا بھائی، آگ کا شعلے مارنا، لعمر مع الرمضاء ون نار تلتزی، عمر اور آگ جو کہ بھڑک رہی ہو، مع الرمضاء تپتی ہوئی زمین کے ساتھ،
ارق و احفا من کا فی ساعت الکربی، فی ساعت الکربی، وہ زیادہ رحم کرنے والے ہیں، ارق زیادہ رحم کرنے والے تفضیل ہے بھائی، وہ احفا اور زیادہ شفقت کرنے والے ہیں، من کا تجھ سے، فی ساعت الکربی غم کی گھڑی میں. کوئی شاعر کسی دوسرے کو کہہ رہا ہے کہ وہ جو عمر تھا اور وہ جیسے آگ ہے جو جلانے والی ہے، شاعر کسی سے کہہ رہا ہے تو اتنا بڑا ظالم ہے کہ وہ عمر اور آگ بھی جو ہیں تیرے مقابلے میں زیادہ رحم کرنے والے اور زیادہ شفقت کرنے والے ہیں، تو ان سے بھی بڑھ کر ظالم ہے بھائی، ان سے بڑھ کر. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو لعمر مع الرمضاء والنار تلتزی، لعمر والنار تلتزی، البتہ عمر اور آگ جو ہے جو کہ بھڑک رہی ہو، ارق و احفا وہ زیادہ رحم کرنے والے اور شفقت کرنے والے ہیں اس حال میں کہ مع الرمضاء، وہ کس کے ساتھ ہوں؟ تپتی ہوئی زمین کے ساتھ ہوں. من کا تجھ سے، یعنی تیرے مقابلے میں، فی ساعت الکربی غم کی گھڑی میں، غم کے وقت میں. پہلا معنی ہم نے کیا کیا؟ عمر اور آگ جو کہ بھڑک رہی ہو، یہ تپتی ہوئی زمین کے ساتھ، یہ تجھ سے زیادہ رحم اور شفقت کرنے والے ہیں. دوسرا معنی پھر بھی اسی طرح رہے گا، لعمر مع الرمضاء والنار تلتزی، عمر تپتی ہوئی زمین اور بھڑکتی ہوئی آگ کے ساتھ، ارق و احفا من کا، وہ تجھ سے زیادہ رحم کرنے والا اور ترس کھانے والا ہے، فی ساعت الکرب غم کے وقت میں. معنی سمجھ میں آ گیا؟ اشار الی البیت المشہور، اس میں شاعر نے اشارہ کیا مشہور شعر کی طرف، وہ ہوا اور وہ یہ ہے، المستجیر بعمر عند قربته کالمستجیر من الرمضاء بالنار، عمر سے پناہ طلب کرنے والا عند قربته اپنے غم کے وقت، کالمستجیر من الرمضاء بالنار اس شخص کی طرح جو پناہ پکڑنے والا ہے تپتی ہوئی زمین سے، بالنار آگ کی. حسن الابتداء، جی اگلی سنت ہے، حسن الابتداء ہوا ان یجعل المتکلم مبدا کلامه عذب اللفظ حسن السبق صحیح المعنی فاذا اشتمل علی اشاره لطیفه الى المقصود سمی براعه الاستهلال کقوله فی تهنئه بزوال مرض. حسن الابتداء، ابتدا کا اچھا ہونا، ابتدا کا اچھا ہونا. یاد رکھیے جب بھی آپ کوئی کلام کرنے لگیں ابتدا اچھی ہونی چاہیے، کیونکہ اگر ابتدا اچھی ہوگی تو سننے والے آپ کے کلام کی طرح متوجہ ہو جائیں گے اور باقی کا کلام بھی سنیں گے. اگر ابتدا ہی اچھی نہ ہوئی تو پھر وہ باقی کلام کی طرح بھی توجہ نہیں دیں گے بھائی. تو یہی اب یہاں ذکر کر رہے ہیں، حسن الابتداء، ابتداء کا اچھا ہونا. وَأَن يَجْعَلَ الْمُتَكَلِّمُ، وہ یہ کہ کر دے متکلم، یعنی بنا دے متکلم، مبدأ کلامہ اپنے کلام کے آغاز کو، اپنے کلام کے شروع کو، عذب اللفظ، عذب اللفظ میٹھے لفظوں والا، حسن سب کی، سب کا کیا معنی؟ بناوٹ جس کی اچھی ہو، حسن سب کی اچھی بناوٹ والا، صحیح المعنی اور صحیح المعنی جس کا معنی صحیح ہو بھائی. تو حسن الانتہا، حسن الابتداء یہ ہے کہ متکلم جو ہے اپنے کلام کے شروع کو میٹھے اور شیریں لفظوں والا، اچھی بناوٹ والا اور صحیح معنی والا بنائے. فَإِذَا اشْتَمَلَ، اب اسی میں ایک اور بات بھی یاد رکھیں، اگر اپنے کلام کو کیا بنائے، میٹھے لفظ ہیں، اچھی بناوٹ ہے کلام کی، اس کے اندر کسی قسم کی خرابی نہیں کلام کے اندر، اور صحیح معنی ہے، تو یہ ہے حسن ابتداء. یہ کیا ہے؟ حسن. اور اسی ابتداء کے اندر اگر کہنے والا آگے جو اس کا مقصود ہے، جو بات وہ کہنا چاہتا ہے جس کے لیے وہ کلام کو لے کر آیا ہے،
وہ تو ابھی نہیں آیا, یہ تو ابھی کلام کا آغاز ہے. تو اگر کلام کے آغاز میں اپنے مقصود کی طرف بھی کوئی اشارہ کر دے تو اس کو براعت استحلال کہتے ہیں. آپ پڑھ چکے ہوں گے براعت استحلال کے مصنف جو ہے, آپ نے پڑھا ہوگا کہ مصنف کتاب کے خطبے کے اندر یعنی آغاز کے اندر ایسے الفاظ لے کر آتا ہے جس سے آگے آنے والے مقصود جو ہے اس کا مقصد جو ہے اس کی طرف اشارہ ہو جائے, تو اس کو کیا کہتے ہیں براعت استحلال. بھائی استحلال, بھائی استحلال اصل میں کہتے ہیں یہ پہلی مرتبہ جو چاند ظاہر ہوتا ہے اس کو کیا کہتے ہیں استحلال. پھر اس کو ہر چیز کے اول کے لیے استعمال کرنے لگے, ہر چیز کے اول کے کو ہی استحلال کہنے لگے. اور براعت کا معنی ہے بلند ہونا, بلند ہونا. تو براعت الاستحلال کا کیا معنی ہوا؟ استحلال کہتے تھے شروع کے چاند کو, پھر ہر چیز کے شروع کو کہنے لگے. تو استحلال کا کیا معنی؟ شروع کا کلام وغیرہ. اور براعت کا کیا معنی؟ بلند ہونا. یعنی کلام کے شروع کا, کلام کا شروع ہی بلند ہے, اعلیٰ درجے کا ہے. باقی قسم, باقی جو ابتدا, عام ابتدا جس میں ایسا نہ ہو یعنی جس میں مقصود کی طرف اشارہ نہ ہو, یہ اس سے بلند ہے اعلیٰ ہے. کہ اس میں کیا کیا جا رہا ہے ابتدا اور اشارہ کس کی طرف ہو گیا؟ مقصود کی طرف. تو یہ عام قسم کی ابتدا سے بلند ہے اعلیٰ ہے. بات سمجھ میں آگئی؟ تو کہتے ہیں فَإِذَا اشْتَمَلَ عَلَىٰ اِشَارَةٍ لَطِیفَةٍ إِلَى الْمَقْصُودِ, پس جب یہ کلام کا آغاز جو ہے یہ مشتمل ہو کسی باریک اشارے پر, إِلَى الْمَقْصُودِ مقصود کی طرف, سُمِّيَ بَرَاعَةَ الْاِسْتِحْلَالِ, تو اس کو براعت استحلال کہتے ہیں. کَقَوْلِهِ فِي تَحْنِئَةٍ بِسَوَالِ مَرَضٍ, جیسے کسی شاعر کا قول بھائی, فی تَحْنِئَةٍ, تہنیہ کہتے ہیں مبارکباد دینا بھائی, فی تہنیتم بزوال مرض, مرض کے دور ہو جانے کی وجہ سے مبارکباد میں ایک شاعر کہتا ہے. یہ کوئی بادشاہ وغیرہ بیمار ہو گیا تھا اور پھر صحت یاب ہوا, تو صحت یاب ہونے پر ایک شاعر نے مبارکباد دیتے ہوئے اپنا کلام اور قصیدہ پیش کیا, اور ابتدا کے اندر وہ دیکھیے بڑے اچھے کلمات, میٹھے اور شیریں کلام لے کر آتا ہے, اور آگے مقصود کی طرف بھی باریک سا اشارہ کر دیتا ہے کہ یہ کلام میں کس لیے لا رہا ہوں, کیا ذکر کروں گا اس کے اندر, صحت, جو اس بادشاہ کو صحت ملی ہے اس پر, اس کی طرف بھی اشارہ کر دیتا ہے. دیکھیے شعر کے اندر, المجد عوفی ادعو فی طول کرم وزال عنک الی اعدائک السقم. المجد عوفیہ, مجد کہتے ہیں بزرگی اور عظمت کو. المجد عوفیہ, بزرگی کو, بزرگی شفایاب ہو گئی. اذ عوفیتا, جب آپ کو شفا دے دی گئی. والکرم, اور سخاوت بھی, یعنی عظمت اور بزرگی اور سخاوت ان کو بھی شفا ہو گئی. اذ عوفیتا, جب آپ کو شفا ہو گئی. تو الکرم کا عطف جو ہے المجد پر ہے, المجد عظمت اور سخاوت شفایاب ہو گئی, ان دونوں کو بھی شفا مل گئی. اذ عوفیتا, جب آپ کو شفا مل گئی. وزال عنک الی اعدائک السقم, سقم کہتے ہیں بیماری کو. وزال عنک, اور زائل ہو گیا, جدا ہو گیا, عنک آپ سے, الی اعدائک آپ کے دشمنوں کی طرف, السقم بیماری, بیماری آپ سے جدا ہو گئی, کس کی طرف؟ آپ کے دشمنوں کی طرف, یعنی ان کی طرف منتقل ہو گئی. تو شاعر کہتا ہے المجد عوفی اذ عوفی تول کرم وزال عنک الی اعدائک السقم, بزرگی کو, بزرگی شفا یاب ہو گئی, یہ یوں کہ عظمت, عظمت شفا یاب ہو گئی. اذ عوفیتا, جب آپ کو شفا دے دی گئی. والکرم, اور سخاوت بھی. وزال عنک الی اعدائک السقم, اور جدا ہو گئی آپ سے, آپ کے دشمنوں کی طرف بیماری, یعنی بیماری آپ سے جدا ہو کر کس کی طرف چاہے منتقل ہو گئی, آپ کے دشمنوں کی طرف بھئی. تو دیکھیے یہ شاعر نے کلام کا آغاز, اپنے قصیدے کا آغاز بڑے اچھے اور دل نشین پیارے الفاظ کے ساتھ اپنے قصیدے کا آغاز کیا, اور آگے آنے والے مقصود کی طرف بھی اشارہ کر دیا
کہ یہ قصیدہ کس چیز کے لیے ذکر کیا جا رہا ہے؟ یہ بادشاہ جو شفایاب ہوا ہے مرض سے اس کی طرف بھی اس نے اشارہ کر دیا بھائی، تو اس میں آگے آنے والے مقصود کی طرف بھی اشارہ ہو گیا۔ دیکھیے بیماری کا ذکر کر دیا اور شفا کا ذکر بیچ میں کر دیا کہ آگے پھر وہ صراحتاً مبارکباد پیش کرے گا بھائی۔ وقول الآخر فی تہنئت ببناء قصر، بنا کہتے ہیں تعمیر کو، قصر کہتے ہیں محل کو، اور جیسے ایک دوسرے شاعر کا قول کسی محل کی تعمیر پر مبارکباد دیتے ہوئے، کسی بادشاہ نے کوئی محل بنوایا تھا تو یہ اب محل جب بن گیا تو اب یہ شاعر اس کو مبارکباد کے طور پر اپنا قصیدہ پیش کرتا ہے، اور آغاز میں دیکھیے بڑے اچھے پیارے اور دل نشین الفاظ لاتا ہے کہ شاعر کہتا ہے قصر علیہ تحیت و سلام خلعت علیہ جمالہ الایام، قصر کہ وہ ایک ایسا محل ہے، علیہ تحیت و سلام، تحیت اور سلام کا ایک معنی بھائی کہ ایسا محل ہے کہ اس پر سلامتی ہو، اس پر کیا ہو؟ سلامتی ہو، یا یوں کہ اس پر دعا ہو اور اس کو دعا اور سلام پہنچے۔ خلعت علیہ ڈال دیا اس پر جمالہ اپنے جمال کو، الایام زمانے نے اس پر اپنا جمال ڈال دیا، کس نے؟ زمانے نے اپنا جمال اتار کر اس محل پر ڈال دیا ہے۔ تو دیکھیے کتنے اچھے الفاظ کے ساتھ آغاز کیا، شروع میں تحیت اور سلام کو ذکر کر دیا بھائی محل کا، اور پھر اس کے جمال کا ذکر کر دیا کہ سارے زمانے نے اپنا حسن و جمال اتار کر کس پر ڈال دیا ہے، اس محل پر، اتنا خوبصورت محل ہے جی۔ قصر علیہ تحیت و سلام، وہ ایک ایسا محل ہے کہ اس پر سلام ہو۔ خلعت علیہ جمالہا کہ ڈال دیا ہے اس پر اپنا جمال، الایام زمانے نے اپنا حسن و جمال اس پر ڈال دیا ہے۔ چلیے بس بھائی، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام۔